بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. فجر کی نماز کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 10 مرتبہ یہ دعا پڑھتے تھے. ہمیں بھی 10 مرتبہ ہر فجر کی نماز کے بعد پڑھنی چاہیے. دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر. صدق اللہ العظیم. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے, اور اگر کسی دوست نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں تاکہ ڈیلی آپ تک اچھی اچھی ویڈیو پہنچ سکیں. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.